रहीम सूरह तौहा को हम लोग पढ़ रहे हैं और एक बड़ा हिस्सा, तिहाई हिस्सा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी पर मुश्तमिल है। और उसके बाद फिर थोड़ा सा क़यामत का तज़किरा, और उसके बाद हजरत आदम की बात, और उसके बाद कुछ बातें जो उस पूरे वाक़े से मिलती हैं, और अलग से भी कुछ नसीहतें जो है उम्मत को की जा रही हैं, उसकी बात चल रही थी। अफलम यहदि लहुम कम अहलकना क़ब्लहुम मिनल क़ुरून, क्या इनकी रहनुमाई नहीं करती कि हमने हलाक कर दिया इनसे पहले। मिनल क़ुरूनी, क़ुरून बहुत सी जो है जनरेशन्स को, नस्लों को। यमशूना, जो चलते थे, फी मसाकिनिहिम, अपने ठिकानों में। मसाकिन मस्कन की जमाए, रहने की जगह। इन फी ज़ालिका, बेशक इसमें, लआयातिन, निशानियां हैं, लिउलिन नुहा, अकल वालों के लिए। नुहा बोलते हैं, ठीक है ना, अकल वालों को। मैंने बताया था नुहा गूदे गूदे को बोलते हैं, गूदे वाले यानी अकल वाले। के बाद से हमें कंटिन्यू करना है। अब हजरत आदम के बाद जो बात चल रही है, अक्सर और बेशतर में डायरेक्टली जो खिताब है वो मुशरिकीन से है, और मुसलमानों के लिए भी कुछ चीजें हैं, और कुछ तसल्ली की बातें मुसलमानों के लिए, जो उस दौर के तकलीफ पहुंच रही है मुसलमानों को, उससे जो कुछ तसल्ली दी जा रही है। वलौला कलिमतुन सबक़त मिन रब्बिका, ये अभी लास्ट क्लास में ही हमने जो है शर्तिया जुमला पढ़ा है, और यहाँ मिसाल उसकी आ रही है। वलौला कलिमतुन, और अगर ना होता कलमा, सबक़त, गुजरा हुआ, अगर कलमा गुजर ना चुका होता। इशारा है लौहे महफूज की तरफ। हर चीज का वक्त मुकर्रर है, लिखा हुआ है, मकतूब है। हर चीज का कलमा मुकर्रर है। वलौला कलिमतुन, अगर कलमा ना होता जो इस गुजर चुका। सबका यस्बकु सबकन, गुजर जाना। सबकत कहते हैं किसी से आगे बढ़ जाना, मुकाबले के माने में भी आता है। यस। सबका यस्बिकु सबकन, ठीक है। तो अगर गुजर जाना, ठीक है। हम उर्दू में भी बोलते हैं, अगर आपने ये लफ्ज सुना हो, साबिक प्रिंसिपल सुना है कभी? साबिक प्रिंसिपल किसको बोला जाए? यस सर, पुराने एक्स एक्स प्रिंसिपल प्रिंसिपल, को। गोया कि जो गुजरे हुए हैं, जो उस ओहदे से, दुनिया से शायद ना गुजरे हो लेकिन उस ओहदे से गुजर चुके हैं। तो साबिक, उसी को साबिक उर्दू में बहुत इस्तेमाल होता है इस माने में। तो आपकी उर्दू भी बेहतर होगी, और इंग्लिश के, अरबी का ये वर्ड याद करना आपके लिए आसान हो जाएगा अगर आपकी साबिक याद रह पाता है, गुजरा हुआ। वलौला कलिमत सबक़त, अगर लफ्ज कलमा गुजर ना चुका होता, मिन रब्बिका, तुम्हारे रब की जानिब से। लकाना लिजामन, तो क्या होता, लाम के साथ ही हमने प्रैक्टिस किया था, आप लोगों ने 10-10 सेंटेंस बना के भी भेजे थे। लकाना लिजामन, तो चपेट लेता, तो जो है पकड़ लेता। अजाब की बात चल रही है। व अजलुम मुसम्मा, और सॉरी, निज़ाम वक्त की, अगर कलमा ना गुजर चुका होता और एक वक्त मुकर्रर ना होता, तो इनके अजाब आ चुका होता। निज़ाम का मतलब चिपट जाना, अजलुन मतलब वक्त, मुसम्मा का मतलब मुकर्रर। वलौला कलिमतुन सबक़त, और अगर कलमा ना गुजर चुका होता तुम्हारे रब की तरफ से, लकान लिजामन, तो चिपट जाता, यानी अजाब चिपट जाता। व अजलुम मुसम्मा, ये भी पीछे की तरफ ही गुजरा हुआ है, यानी अगर वक्त मुकर्रर ना होता, यानी कलमा ना गुजर चुका होता, यानी वही के अंदर लिखा ना गया होता, और एक मुकर्ररा वक्त ना होता, तो बीच वाली बात आ रही है, लकान लिजामन, तो अजाब इनको चमेट लेता। क्लियर है? सर सर एक और इसका बार क्या कर। तर्जुमा, क्या वह अजल्लुन, सर वह अजलुन का क्या अजल किया सर? मतलब वक्त, मुसम्मा मतलब मुकर्रर। अजल वक्त, ठीक है, वक्त मुकर, ठीक है सर। वक्त मुकर्रर। वलौला, और अगर ना होता, कलिमतुन, कलमा, सबकत, गुजर चुका, अगर कलमा ना गुजर चुका होता। अच्छा देखिए, मैं सीक्वेंस थोड़ा चेंज कर रहा हूँ, मैं जिस सीक्वेंस से कर रहा हूँ उससे आपको कंफ्यूजन नहीं होगी। वलौला कलिमतुन सबकत के बाद मैं इसको भी साथ में ले ले रहा हूँ, अजल मुसम्मा को भी यहीं पे रख रहा हूँ। अब इसके मुअक्खर और मुकद्दम करने की वजह होती है, वो बलागत में आप डिस्कस कर सकते हैं, अभी मेरे जहन में फिलहाल नहीं है। लेकिन मैंने आपको जो बताया था, नौ सर्फ और बलागत, बलागत इससे डिस्कस करती है कि उसको बाद में लाके क्या माने की जाती बताना मकसूद है। लेकिन मैं आपके तर्जुमे की आसानी के लिए बता रहा हूँ। वलौला कलिमतुन सबक़त, अगर कलमा ना गुजर चुका होता और वक्त मुकर्रर ना होता, मैं रब्बिका, तुम्हारे रब की तरफ से, लकान लिजामन, तो अजाब इनको चमेट लेता, अजाब इनको जो है पकड़ लेता। ठीक है।
सर इसका सबक का मुजारे और मज़- सबक यस्बिकु सबकन, ठीक है ना। तो लिजाम को आप लाजिम से भी याद कर सकते हैं। लाजिम वो चीज होती है जो जरूरी हो, जो बिल्कुल लगी हुई हो, जो सटी हुई, कहते हैं ये चीज लाजिम है। कहते हैं ये दोनों लाजिम मलजूम है, यानी एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, ठीक है ना। क्लियर है। यस सर। तो इसके बीच में एक लफ्ज महजूफ आपको मानना पड़ेगा, अजाब। अजाब समेट लेता, ठीक है ना। तो कुरान का ये उसलूब है। बाज दफा कुरान उसको, जो चीज लाजिम, जो चीज बिल्कुल ऑब्वियस होती है, तो उसको कुरान महजूफ कर देता है। बलागा में और डिस्कस इसको करेंगे इंशाल्लाह हम कभी, आप उसका मौका हमें मिला तो मैं आपको बताऊंगा। लिजामन लाजिम होगा ना? सॉरी। लिजामन लाजिम होगा। हाँ, लाजिम रूट वर्ड सेम है दोनों का, ठीक है। समेट लेना, पकड़ लेना, ठीक है ना। चले आगे। जी। ठीक है। तो फ़िआल का जो वजन है लिजाम, ये किसी चीज के मुबालगे के लिए आता है, ज्यादती के लिए आता है, बिल्कुल बुरी तरह से पकड़ लेना। फ़िआल, इस तरह के और वर्ड भी हम पढ़ेंगे आगे इंशाल्लाह। तो फ़िआल स्ट्रक्चर जो मैंने आपको बताया, अलीम ज्यादती के लिए आता है, फ़आल ज्यादती के लिए आता है, वैसे ही लिजाम भी मुबालगे के लिए इस्तेमाल किया जाता है। फस्बिर अला मा यक़ूलून वसब्बिह बिहम्दि रब्बिका यश। ये तो आप ऐसा कर देंगे कि जितने इतने से का। तो अब अस्बिर बस सब्र करिए आला उस पर माँ जो यकूलूना कहा उन्होंने, कहते हैं वो लोग। वसब्बह और कहते हैं वो लोग, वसब्बह और तस्बीह बयान करिए, सब्बाह बेहमदी देखिए सही और से, हम्द करिए। सब्बाह है। जी, सब्बिही हाँ, सब्बिह वसब्बिह और तस्बीह बयान कीजिए होगा ना, तस्बीह बयान, बेहमदी और तस्बीह कीजिए तारीफ के साथ, तस्बीह बिहम्दी। कीजिए तारीफ के साथ, बेहमदी तारीफ के साथ, रब्बी का अपने रब की, कबला इससे पहले की, तुलू इस शम्सा मतलब सूरज निकले, शमसी वो सूरज निकले, व कबला गुरूबिहा और उसके डूबने से पहले, वमिन ठीक है। आनाई लैली और रात के आने से पहले, आनाई अ, लैल मतलब छा जाए। हाँ, रात के वक्त आना, वक्त के माने में, रात के जी, वक्त में, ठीक है। रात के वक्त में, फसब्बिह व अतराफ व अतराफ और तस्बीह बयान कीजिए अतराफ नहार, तरफ की जमा अतराफ, किनारे, दिन के के नाम, किनारों पर तस्बीह बयान कीजिए। लअल्लक तर्दा, ताकि, लअल्लक तर्दा, ताकि तुम खुश हो जाओ, यानी ये करके ताकि तुम खुश हो जाओ, यानी उनकी मुसीबतों पर। अच्छा, ये बड़ी अच्छी सी आयत है इस माने में कि आप देखेंगे कि अल्लाह ताला ने पांचों नमाजों का तज़किरा कर दिया है बगैर उसका नाम लिए, ठीक है ना। तो ये जो मुसीबत है, ये आपको लोग ताने कसते हैं, ये जो इससे पहले कहा कि जो है दिन के अजाब की बात की जा रही है, तो उसके ऊपर जो लोगों का ताना है, जो मा यकूलूना, जो ये लोग कहते हैं, साहिर बोल रहे हैं, मजनू बोल रहे हैं, और उसके अलावा शयातीन से मिला हुआ बोल रहे हैं, इस तरह की चीजें बोल रहे हैं, उसका इलाज ये बताया, फस्बिर अला मा यकूलूना, आप सब्र कीजिए उस चीज पर, ये जो आपको कहते हैं। वसब्बिह बिहम्दि रब्बिका, और अपने रब की तारीफ के साथ तस्बीह कीजिए। क़ब्ल तुलूइ शम्सी, फजर की नमाज शुरू, तुलूइ शम्स से पहले, व क़ब्ल गुरूबिहा, और उसके डूबने से पहले असर की नमाज, व मिन आना इल्लैली, और रात की घड़ियों में मगरिब और इशा की नमाज। सब या आप एक मान लेगा, सिर्फ मगरिब को मान लीजिए आप, सॉरी ईशा, रात ज्यादा ईशा में होती है। वसब्बिह और तस्बीह बयान कीजिए अतराफ नहार, दिन के किनारों पर। तो दिन का एक किनारा जोहर है और दूसरा किनारा, क्योंकि दिन चढ़ा होता है उस वक्त, और दूसरा क्योंकि उसके बाद से सूरज ढलना शुरू होता है, और दूसरा किनारा आपका मगरिब जहां स्टार्ट हो रही है। और अतराफ नहार लअल्लक तरदा, ताकि आप राजी हो जाएं। क्या तशरीह कर रहे हैं, बिमा तुअती मिन सवाब, यानी ये सब आप करेंगे तो अल्लाह ताला जो सवाब देगा उससे आप राजी हो जाएंगे। क्लियर है आयत। यस सर। अच्छा देखिए, इनकी तशरीह देखिए आप, एक जी, थोड़ा सा नीचे एक चीज बड़ी इंटरेस्टिंग सी दिखेगी आपको। फस्बिर अला मा यक़ूलून, जो ये लोग कहते हैं उस पर सब्र कीजिए। ये देखिए आगे क्या कह रहे हैं, कोई तर्जुमा करेगा, मनसूखुन बि आयतिल क़िताल,
منسوخ سمجھ رہے ہیں؟ نہیں نہیں سر نہیں سمجھ نہیں رہے ہیں؟ قرآن کی بعض آیات دوسری آیت کو منسوخ کرتی ہے. فار ایگزامپل پہلے شراب عام تھی صحابہ میں، تو پہلے کہا گیا کہ آپ شراب جو ہے نماز کے وقت مت پیجیے، باقی آپ پی لیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. پھر بعد میں پورا مکمل حرام کر دیا گیا. تو اگر آپ کو کوئی پہلی والی آیت دکھا کر کے بولے کہ دیکھو قرآن کہہ رہا ہے کہ آپ صرف نماز کے وقت مت پیجیے، اس کا مطلب نماز کے علاوہ ہم پی سکتے ہیں، تو آپ جواب دیں گے کہ یہ آیت منسوخ ہے. اور اس کی ناسخ آیت یہ ایک اصول ہے فقہ کا کہ ایک حکم منسوخ اور ناسخ ہوتا ہے. فار ایگزامپل آپ کو معلوم ہے کہ پہلے ہم جو ہے مسجد اقصیٰ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے تھے. اب آپ سے کوئی کہے کہ اللہ کے نبی نے تو پورے 13 سال مکی کی زندگی کے اندر جو ہے جو اس کی طرف نماز کر کے نماز پڑھا، اور کسی بات کی دلیل کے لیے ہمارے پاس ایک حدیث کا ہونا کافی ہے، تو آپ کیوں مکہ کی طرف کرتے ہیں؟ تو ہم کہیں گے کہ وہ والا حکم منسوخ ہو چکا ہے. اور ناسخ کیا ہے؟ ناسخ یہ ہے کہ آپ بعد میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کو حکم دیا گیا کہ آپ خانہ کعبہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھیں. قرآن کی جو آیت ہے سیقول السفہاء من الناس ما ولاہم عن قبلتہم التی کانوا علیہا، تو وہ دیکھ لیجیے گا. تو یہ ناسخ منسوخ کلیئر ہو گیا؟ جی ابھی نہیں یس ہوا ہے سر پھر شیخ صاحب جی سمجھ میں آ گیا؟ ہاں ہاں سر، بالکل بالکل. ٹھیک ہے. تو اب یہاں دیکھیے فاصبر علی ما یقولون، یہ لوگ جو کہہ رہے ہیں اس پہ صبر کیجئے. کہہ رہے ہیں یہ تفسیر کر رہے ہیں سیوطی، منسوخ بآیت القتال، آیت قتال سے یہ منسوخ ہو چکی ہے. یعنی اب کیا ہوگا؟ اب جو یہ لوگ کہیں گے اس پہ صبر نہیں کیا جائے گا، اب تلوار اٹھائی جائے گی، اب ان پہ حملہ کیا جائے گا. اب وہ زمانہ گیا. حالانکہ سارے علماء یہ بات نہیں کہتے ہیں. ایک مطلب موقع محل کے اعتبار سے بھی ہو سکتا ہے، کبھی کوئی آیت ضروری ہوگی، کبھی صبر کرنا ضروری ہوگا، اور کبھی آپ کا جو ہے تلوار اٹھانا ضروری ہوگا. لیکن ان کی رائے یہ ہے کہ یہ آیت اب منسوخ ہو چکی ہے آیت قتال سے، جو یہ کہ وقتلوا تقتیلا، ان کو جو ہے اگر مختلف آیات اس سلسلے میں آپ کو مل جائیں گی آیت قتال کے نام سے. وسبح، اور تسبیح کیجئے، یعنی صلی، نماز پڑھیے، بحمد ربک، ای حال ملتبسا به، یعنی حمد کے ساتھ ملا کر کے، قبل طلوع الشمس ای صلاۃ الصبح ای فجر، وقبل غروبها ای صلاۃ العصر، غروب ہونے سے پہلے یعنی صلاۃ العصر، من آناء اللیل ای ساعاته، آنا کا ترجمہ کر رہے ہیں یعنی اس کی گھڑیاں، اس کے وقت. فسبح ای صلی المغرب والعشاء اطراف النہار، اور تسبیح کیجئے اطراف النہار، دن کے دونوں کونے میں. عطف علی ما، یہ تو لغوی تشریح نحو کی بات کر رہے ہیں. ای صلی الظہر لان وقتها يدخل بزوال الشمس. چلے آگے چلے، کلیئر ہے آیت؟ یس سر ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه. بہت خوبصورت آیت، دلوں کو سکون دلانے والی آیت. اڈانی اور امبانی کو دیکھ کر کے جب آپ کے دماغ میں کبھی لالچ پیدا ہو تو اس آیت کو یاد دیکھ لیں. ولا تمدن، مد یمد مدن، پھیلانا. مد ہم جو ہے تجوید میں استعمال کرتے ہیں، کس کے لیے بولا جاتا ہے؟ کھینچنا. کھینچنا، ہاں. ٹھیک ہے نا. تو پھیلانے کا معنی ہے لمبا کرنا، پھیلانا. الگ الگ چیز کے لیے استعمال ہو سکتا ہے. جیسے فار ایگزامپل میں نے آپ سے کچھ مانگا تو میں کہوں گا مدد تو یدئی الیکا، میں نے اپنا ہاتھ آپ کی جانب پھیلایا، ٹھیک ہے نا. تو یہاں پہ کیا ہے؟ آنکھوں کا پھیلانا. ولا تمدن عینیک، اپنی دونوں آنکھوں کو مت پھیلاؤ. کچھ پوچھ رہی ہیں آپ لوگ؟ جی سر، مدہ یمدو مصدر. مدن، مد یمد مدن، مدن وہی مصدر ہے جو آپ بولتے ہیں تجدید والا، مد وہ مصدر ہی ہے، ٹھیک ہے. اور اس کو نام ذہن میں رکھیے گا، ہم پڑھ چکے ہیں افعال مضاعف بولا جاتا ہے نا اس کو، جو تجدید والا ہوتا ہے. یاد آ رہا ہے؟ شد یشد شدن، فر یفر فرن، اس کی ہم نے گردان بنانے کی کوشش کی تھی. حج یحج حجن، تو اسی میں سے یہ مد مد مدن بہت یوزفل ورڈ ہے. ولا تمدن، اور مت پھیلاؤ، ہرگز مت پھیلاؤ. نون جو ہے شدہ والا نون لگتا ہے تاکید کے لیے. اور ہرگز مت پھیلاؤ عینئی کا، اپنی آنکھوں کو. پہلے پیارے نبی سے کہا جا رہا ہے، اس کے بعد پوری امت سے کہا جا رہا ہے اس کے ذریعے سے، ان کے ذریعے سے. اپنی دونوں آنکھوں کو مت پھیلاؤ. اب یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ تمدن، اگر جب ہم تمدن کی بات کریں تو وہ میسکولن ہے یا فیمنن ہے؟ میسکولین ہے سر، فیمینن. فیمینین ہے سر. تذہبو کے وزن پر، تا سے اسٹارٹ ہونا نا، فیمنن ہے. اور اس کا فائل کون ہے؟ کس چیز کے پھیلانے کی بات ہو رہی ہے؟ تم. آنکھ.
सॉरी, आँख आइन आइन अच्छा आँख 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 अच्छा यहाँ से तो या तो हम प्यारे नबी को कह देंगे तुमसे, जिससे बात की जा रही है, और तुम मत फैलाओ। अगर तब फेमिनिन नहीं मानेंगे आप, तब आप सेकंड पर्सन मानेंगे। तजहबू दोनों के लिए इस्तेमाल होता है। तजहबू शी वेंट के लिए, शी गोस के लिए भी होता है, और तजहबू यू गो के लिए भी होता है ना। ठीक है। आईनई का अपनी आंखों को, मैं कुछ भटक गया था, मुझे लग रहा था आईनई का फाइल है, लेकिन बाद में समझ में आया कि नहीं, वो मफूल है। क्योंकि अगर फाइल होता तो आई नाने होता, आई नाने अलिफ के साथ आता। तो मैं बताना ये चाह रहा था कि ये फीमेल के लिए यूज किया गया है। हालांकि वो बात अपनी जगह ठीक है कि आइन जो है, आंखें जो है, फेमिनिन के तौर पर इस्तेमाल होता है। क्योंकि मैंने आपको बताया था बॉडी के जो दो पार्ट्स होते हैं, डबल पार्ट्स होते हैं, वो फेमिनिन यूज किया जाता है। उस बात को मैं साबित करना चाह रहा था, लेकिन मेरी निगाह बाद में पड़ी कि आई नहीं का है, तो वो फाइल नहीं है। ठीक है ना, तो मैं इसलिए कर रहा हूँ। वला तमुद्दन नहीं का, और मत फैलाओ अपनी आंखों को, इला उस चीज की जानिब, माँ जो, मत्ताना हमने दिया है, मत्ता युमत्तउ तमतीअन, फायदा उठाने के लिए मौका देना, या किसी को सामान देना। मता दुनिया, आपने अगर उर्दू में सुना हो कभी, दुनिया का साजो सामान, मता वो नाउन के तौर पर यूज होता है, और ये उसका वर्ब है, मत्ता युमत्तउ तमतीअन, जिसका मतलब होता है कि फायदा उठाने का मौका देना, फायदा उठाने के लिए सामान देना, ये सारा माना इस्तेमाल होता है। क्लियर है? युमती सर और तमती तम या होगी तमती अन। तमतीअन, नहीं आइन, तमती, हाँ, ताकि बाद या होगी। जी फअल युफअल तफईलन, कब्बल युकब्बिल तकबीलन, मत्तअ युमत्तउ तमतीअन। ठीक है। वला तमुद्दन अयनैका, इसको बल्कि याद भी कर लें, और अपनी आंखों को हरगिज ना फैलाओ उस चीज की जानिब जो हमने उनको दे रखा है, अज़वाजम मिनहुम, अज़वाजन जोड़े उनमें से, यानी हर चीज के डबल डबल जोड़े। आप अगर फलों की बात करें, आप जो और चीजों की बात करें, हर चीज के अल्लाह ताला ने जोड़े बनाए हैं। तो वो दुनियावी जिंदगी के लिए जोड़े हैं जो हमने उनको दे रखे हैं, ज़हरतल हयात दुनिया, दुनियावी जिंदगी की खूबसूरती है वो। जहरतुन का मतलब हमने फूल का भी पढ़ा है, और अजहार जिसका जमा है, और वही जहरतुन खूबसूरती के माने भी इस्तेमाल होता है, अगरचे की माने अलग है, लेकिन आप देखेंगे तो माना तकरीबन सेम है, आपस में एक दूसरे से करीब करीब माना। ठीक है ना। तो वला तमुद्दन अयनई का, और मत फैलाओ अपनी आंखों को जो हमने उनको दे रखा है, अज़वाजम मिनहुम, वो जोड़े जोड़े उनमें से, ज़हरतल हयात दुनिया, ये दुनिया की खूबसूरती है ना। लिनफ्तिनहुम फी, लाम, ताकि, नफ्तिना हम आजमाए, हम उनको, फी ही उसमें, यानी उस दुनिया में जो हमने दिया है उसमें उनको आजमाए। क्लियर है? वला तमुद्दन्ना अयनैका, और अपनी दोनों आंखों को मत फैलाओ, इला मा मत्ताना बिही, उस चीज की जानिब जो हमने उनको दिया है, अज़वाजम मिनहुम, मुख्तलिफ किस्म के, यानी जोड़े जोड़े हमने जो उनको दिया है, ज़हरतल हयात दुनिया, ये दुनियावी खूबसूरती है, लिनफ्तिनहुम, ताकि हम उनको आजमाएं, फी ही उसमें, वरिज़्क़ु रब्बिका, और तुम्हारे रब का रिज्क, खैरुन ज्यादा बेहतर है, व अबका, और ज्यादा बाकी रहने वाला है। ये बोलिए सबिया साहबा। जी लिनफ्तना का माजी में ज़रूर डालना है। फतना यफ्तिनु फितनतन, अभी तो आज तर्जुमा किया था, अच्छा फतन्ना था वो। हाँ, दोनों तकरीबन माना सेम है, फतना यफ्तिनु और फतन युफत्तिनु, वो भी है वहां पे। यहाँ पे फतना यफ्तिनु, फितना इसी से बना है, आजमाना किसी को, फितने में डाल दिया अल्लाह ताला ने, यानी अल्लाह ताला ने आजमाइश में डाल दिया। वरिस्क रब, यानी ये सारी दुनिया का दुनियावी मालूमात एक तरफ, और अल्लाह का रिस्क एक तरफ। तो अल्लाह ताला का जो रिस्क है वो ज्यादा बेहतर है, खासतौर से बात हो रही है आखिरत की, और वह अबका, और ज्यादा बाकी रहने वाला है। क्योंकि अगर दुनिया की बात होती तो अबका नहीं कहते, क्योंकि दुनिया को बका नहीं है, अबका नहीं। अच्छा, खैरुन और अबका दोनों इसमें तफजील है, कंपेरेटिव डिग्री है। अबका तो आपको अफालू के वजन पर अंदाजा हो रहा होगा, लेकिन मैंने आपको बताया था खैरुन और शर्रुन थोड़ा एक्सेप्शन है, अफालू के वजन पर नहीं आता है, लेकिन माना वही देता है। हालांकि अफालू के वजन पे लाएं तब भी सही हो सकता है, अखियर का अल्फाज भी इस्तेमाल होता है, लेकिन खैरुन भी उसके लिए इस्तेमाल होता है। मैं अपनी बात बता पा रहा हूँ?
नहीं बता पा रहे। जी ابقا میں یہ کہہ رہا تھا کہ ہم نے اس میں تفضیل کے لیے اس یعنی کمپیریٹو کے لیے ہم نے ایک وزن پڑھا تھا افعالو، بک 4 کا پہلے لیسن میں ہم نے پڑھا تھا، جہاں ہم کہہ رہے تھے زید اطول من راشد. تو یہ ایک اسٹرکچر ہے جس کے ذریعے ہم دو چیزوں کو کمپیئر کرتے ہیں. تو یہاں پہ خیر و ابقا تو اسی وزن پہ آیا، اگر آپ اندازہ کریں گے افعالو کے وزن پہ ہی آیا، یا پہ کھڑا زبر اگرچہ آ گیا ہے، لیکن خیرون اس وزن پہ نہیں ہے. تو میں بتا رہا تھا کہ ایکسیپشن ہے، یہ معنی وہی دے گا زیادہ بہتر، کمپیئر کر رہے ہیں ہم، لیکن اس اسٹرکچر پہ نہیں آ رہا ہے جو افعالو کا اسٹرکچر ہے. اچھا، ہم نے جو پریکٹس کی تھی وہاں کی تھی ہم نے زید اطول من راشد، یہ پورا سینٹینس پڑھا تھا. قرآن اکثر اتنا لمبا استعمال نہیں کرتا ہے، اس کو اشارتاً ذکر کر دیتا ہے. یعنی اگر ابقا کہہ رہے ہیں تو مطلب کیا ہوا، ابقا من کل شیء، من کل شیء، یا آپ کچھ بھی آگے جوڑ سکتے ہیں جو جیسا آپ کو صحیح لگے. ورزق ربک، اور آپ کے رب کا رزق، خیر وہ زیادہ بہتر ہے، وہ ابقا اور زیادہ باقی رہنے والا ہے، مما اعطیتہم اس چیز کے مقابلے میں جو ہم نے ان کو دیا ہے. ابھی کلیئر ہوا ثنا صاحبہ؟ یس. ٹھیک ہے نا. تو خیرن اور شرن، شرن بھی اسی میں ایڈ کر لیجیے گا. شرن اور خیرن اس میں تفضیل کا ہی صیغہ ہے، کمپیریٹو ڈگری ہے، اگرچہ کہ افعالو کے وزن پہ نہیں ہے. ٹھیک ہے نا. دیکھیے گا، ولا تمدن عینیک، اور اپنی آنکھوں کو مت پھیلائیے جو ہم نے ان کو دے رکھا ہے، ازواجن، ازواجن کا ترجمہ کریں اصنافن، یعنی مختلف طرح کے، یعنی قسم قسم کے انہوں نے ترجمہ کیا ہے، طرح طرح کے. منہم زہرت الحیات الدنیا ای زینتها وبہجتها، بہجہ اور زینت دونوں خوبصورتی کے معنی میں ہوتا ہے. زینت اردو میں بھی بولتے ہیں ہم، خذوا زینتکم عند کل مسجد، بأن یطغوا، تاکہ لنفتنہم فی، ان کو آزمائے اور تاکہ وہ سرکشی میں اور آگے بڑھ جائیں. ورزق ربک، اور آپ کے رب کا رزق، یعنی فی الجنت، جنت میں جو آپ کے رب کا رزق ہے، خیر زیادہ بہتر. اب دیکھیے یہ آگے والا جو محذوف تھا وہ انہوں نے یہاں پر کر دیا، مما اوتوہ فی الدنیا، جو ہم نے ان کو دے رکھا ہے دنیا میں اس سے بہتر ہے. وہ ابقا یعنی ادوم، زیادہ دیر پا، زیادہ باقی رہنے والا. کلیئر ہے؟ کوئی ڈاؤٹ؟ کلیئر ہے الحمدللہ. ٹھیک ہے. تو آگے چلتے ہیں، اگلی آیت دیکھتے ہیں. وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا. وَأْمُرْ أَمَرَ يَأْمُرُ أَمْرًا، حکم دینا، آرڈر کے لیے امر کا صیغہ ہم بار بار بولے جا رہے ہیں جب سے ہم امر کو پڑھ رہے ہیں. وَأْمُرْ، اور حکم دو، أَهْلَكَ اپنے گھر والوں کو، بِالصَّلَاةِ نماز کا. ذمہ داری آ رہی ہے والدین پہ، ہم لوگوں پہ، آپ لوگوں پہ، ماؤں پہ، اور جو ہے بڑی بہنوں پہ. وَأْمُرْ أَهْلَكَ، اور حکم دو اپنے گھر والوں کو نماز کا. وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا، اور اس پر جم جاؤ. استبرا یستبرو، استبار کسی پر جم جانا، صبر کرنا. اور تم خود بھی کرو، ایسا نہیں ابا بیٹھے کیا جاؤ بیٹا ذرا مسجد اور ابا بیٹھے آرام سے. تو حکم دو گھر والوں کو نماز کا اور خود بھی اس پر جم جاؤ. علیہا کا جو ہا ہے بشرا، وہ کس طرف لوٹ رہا ہے؟ شیب صاحب، سر نماز پہ صلاح. نماز صلاۃ فیمنن تھا، اس کے حساب سے علیہا لائے، علی الصلاۃ. واصطبر علیہا، اور تم خود بھی نماز پر جم جاؤ. لا نسألک رزقا، ہم نہیں سوال کرتے ہیں تم سے رزق کا. ہم نہیں کہہ رہے ہیں کہ تم ہمیں رزق کھلاؤ، تم ہمیں جو ہے کما کے پیسہ دو. یعنی نماز پڑھنے میں آپ کو کوئی پیسہ نہیں لگ رہا ہے، یا ہم آپ سے مطالبہ نہیں کر رہے ہیں کہ آپ جو ہے اپنی حیثیت سے زیادہ کرو. یعنی ہم تم سے رزق نہیں مان رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے. وَنَحْنُ نَرْزُقُكَ، بلکہ ہم رزق دے رہے ہیں تم کو، بلکہ ہم رزق دینے والے ہیں تم کو، دیتے ہیں ہم تم کو رزق. رزق یرزق رزقاً، رزق دینا. اور ذہن میں رکھیے گا ہمیشہ، رزق کا ہم نے ایک بہت مختصر معنی کر لیا. رزق جب ہمارے دماغ میں آتا ہے تو ہم اکثر کھانے پینے کی چیزیں، تنخواہ یا ان چیزوں تک ہم لمیٹڈ رہ جاتے ہیں. رزق اس سے کہیں زیادہ بڑا ہے. رزق ہماری سانس بھی ہے، ہماری باڈی بھی ہے، ہماری جو ہے ہمارا گھر بھی ہے، ہماری رشتہ داریاں بھی ہیں، ہمارا اطمینان اور سکون بھی ہے، اور دنیا میں ملنے والی مختلف طرح کی جن آکسیجنوں کا ہم اور گیسز کا ہم نام نہیں جانتے ہیں، وہ سب رزق کے اندر شامل ہے. وہ یہ سب رزق کا حصہ ہے. ٹھیک ہے نا. تو ایک بہت وائڈ معنی ہے رزق کا. نحن نرزقک، بلکہ ہم رزق دیتے ہیں. والعاقبۃ للتقوی، اور انجام تقوی والوں کے لیے ہے، یعنی بہترین انجام تقوی والوں کے لیے، ورنہ تو انجام سب کا ہے. عاقبہ انجام، بدلہ، اور بدلہ یعنی بہترین بدلہ. للتقوی
تقوی کے لیے ہے، یعنی تقوی والوں کے لیے. تو کبھی کبھار قرآن ایک لفظ کو بول کے اس کے معنی کو اس کے کرنے والا مراد لیتا ہے. یہاں نہیں بولا للمتقین، للتقوی بول دیا. اور آپ دیکھیں گے اس سے آپ کا جو آیت کا اسٹرکچر چل رہا تھا کھڑے زبر والا اشقا اتقا، وہ بھی مل گیا، اور اشارہ بھی اس کی طرف ہو گیا. تو ایسا ہوتا ہے عربی زبان کے اندر، کسی لفظ کو بول کر کے اس کے جو ہے کرنے والوں کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے. جیسے قرآن نے ایک جگہ کہا وَاسْأَلِ الْقَرْيَةَ، قریہ کسے بولتے ہیں ہم؟ بستی. بستی کو. وَاسْأَلِ الْقَرْيَةَ الَّتِي كُنْتَ، اور تم پوچھ لو بستی سے. اب ظاہر سی بات ہے، ہمیں معلوم ہے کہ بستی سے ہم نہیں پوچھ سکتے، وہ بولتی نہیں ہے، اسے ہم سوال جواب نہیں کر سکتے. مطلب کیا ہے؟ اہل القریہ، بستی والوں سے سوال کر لو. تو عربی کا اسلوب ہے، صرف قرآن کا نہیں بلکہ عربی کا اور اردو میں بھی ایسا استعمال کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے نا؟ وہ تو سراپا صبر ہے، ہم بولتے ہیں جو بہت زیادہ صبر کرنے والا ہو. ٹھیک ہے نا؟ ہم بولتے ہیں شکر کا پتلا ہے وہ. اس طرح کے الفاظ، مجھے انگریزی کا بہت زیادہ تجربہ نہیں ہے لیکن اردو میں بھی ہے اور عربک میں بھی ہے. ایک بار پھر دیکھیے گا شاید کو اہل کا بھی، اور حکم دو اپنے گھر والوں کو نماز کا. اچھا دیکھیے گا، جو پورا حضرت یوسف حضرت موسیٰ کا واقعہ پیش کیا ہے اس سے ہی یہ ساری چیزیں نکل کے آ رہی ہیں. شروع میں اگر آپ کو یاد ہو، حضرت موسیٰ سے کہا تھا اقیم الصلاۃ لذکری، حضرت موسیٰ سے پہلے کہا کہ تم میرے یاد کے لیے نماز کو پڑھو. اور پھر پورا قصہ بتانے کے بعد کچھ آئیڈیل لوگ، کچھ برائی میں جو ہے بچنا ہے جن سے، اس طرح کے لوگ کا ذکر کرنے کے بعد کچھ چیزیں آپ کے بتا رہی. تو اور حکم دو اپنے گھر والوں کو نماز کا. وَاصْطَبِرْ أَيْ اصْبِرْ عَلَيْهَا، اور اس پر صبر کرو. لَا نَسْأَلُكَ أَيْ لَا نُكَلِّفُكَ، ہم تمہیں مکلف نہیں بناتے ہیں، ہم تم سے سوال نہیں کرتے ہیں رزق کا. لِنَفْسِكَ وَلَا لِغَيْرِكَ، نہ اپنے لیے رزق مانگ رہے ہیں ہم، نہ کہ اپنے علاوہ کسی اور کے لیے تم سے رزق مانگ رہے ہیں. نحن نرزقك، بلکہ ہم رزق دیتے ہیں. والعاقبۃ، اور بدلہ یعنی جنت. للتقوی أي لأهلها، تقوی کے لیے ہے یعنی تقوی والوں کے لیے. کلیئر ہے آیت؟ جی سر. کتنی آیت ہے؟ ٹوٹل 35 ہے شاید، نہیں ہو پائے گی. مجھے لگ رہا تھا ختم کر دوں گا آج. اچھا ٹھیک ہے، چلیے ایک آیت تو کر لیں، اور میں ختم ہو جاتی تو اچھا تھا، لیکن 3 منٹ ہے، فٹافٹ کرنا پڑے گا. وقالوا لولا یاتینا، اور وہ لوگ کہتے ہیں یعنی مشرکین کہتے ہیں، لولا یاتینا، اتا یاتی آنا، کیوں نہیں آتی ہے، بآیت، آیت یعنی نشانی، من ربہ، ان کے رب کی طرف سے، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رب کی طرف سے نشانیاں کیوں نہیں آ رہی ہیں. اولم تأتیہم، کیا نہیں آئی ہے، بینۃ، واضح نشانیاں. آیتن کیا مقابلے میں بینۃ کا لفظ زیادہ بڑی نشانی، واضح نشانی کے لیے بولا جاتا ہے. ما فی الصحف الاولی، جو اس سے پہلے کی کتابوں میں موجود ہے. یعنی ابھی آپ جو مطالبہ کر رہے ہو، اس سے پہلے تو ہم بہت نشانیاں دکھا چکے ہیں. حضرت یوسف، حضرت موسیٰ، ان سب کی کتابیں موجود ہیں. حضرت موسیٰ کی، حضرت عیسیٰ کی کتابیں موجود ہیں. تو وقالوا لولا یاتینا، اور وہ لوگ کہتے ہیں کیوں نہیں آتی ہے آیت، نشانی ان کے رب کی جانب سے. اللہ تعالیٰ جواب دے رہا ہے اولم تأتیہم، کیا نہیں آئی ان کے پاس نشانیاں، واضح نشانیاں. ما فی الصحف الاولی، جو اس سے پہلے کی صحف میں، صحیفے کی جمع ہے صحف، آسمانی کتابوں کو بولا جاتا ہے. اولا مطلب پہلے گزرے ہوئے. کلیئر ہے؟ جی سر. ٹھیک ہے. ولو انا اہلکناہم، اور میں جلدی جلدی کروں یا رہنے دوں آج کمپلیٹ کرنا، کیونکہ ایک آیت رہی چاہیے. چلیے دیکھتے ہیں جتنا ہوتا ہے، یا چھوڑ دیتے ہیں 2 آیت. چلیے اگلی کلاس کو چھوڑ دو، کیونکہ آخری آیت میں تھوڑا سا لکھنا پڑے گا، مطلب الفاظ مانے 1-1.5 منٹ میں ہو نہیں پائے گا. چلیے ذرا 1.5 منٹ بچا ہے، دیکھ لیتے ہیں ذرا پچھلا کتنا. شیخ صاحب کچھ بولنے جا رہے ہیں آپ؟ بولیے بولیے بولیے. میں نہیں سر. یس، سب ایسا رکھیجیے گا. ولا تمدن عینیک الی ما متعنا به ازواجا من. کون سی آتی ہے؟ 131 اسکرین پہ دیکھیے. ولا، اور نہ، تمدن، اور نہ پھیلائیے، عینیک کا اپنی آنکھیں، الا طرف، ما جو متعنا، ما جو متعنا ہم فائدہ نے ان اٹھایا، کو دے رکھا ہم ہے نے فائدہ اٹھانے کے لیے. ما جو متعنا، ہم نے دے رکھا ہے انہیں فائدہ اٹھانے کے لیے.
بھی ازواجن جوڑے یا قسمیں منہم اس میں سے زہرت خوبصورتی حیات دنیا دنیا کی زندگی کی لنفتنہم نہ فتنہ میں البتہ نہ فتنہ میں ڈالے انہیں تاکہ لی فیہ مطلب تاکہ ہم ان کو آزمائیں فتنے میں ڈالیں. لی تاکہ لنفتن تاکہ ہم فتنہ میں ڈال کے ہم انہیں لنفتنہم تاکہ ہم انہیں آزمائیں فیہ اس سے ورزق اور رزق رب کا آپ کے رب کا خیر زیادہ بہتر ہے وابقا اور باقی رہنے والا. چلے ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ اس زبان کو ہمارے لیے آسان تر کر دے. قرآن کریم کا سمجھنا، اس کی باریکیوں کا سمجھنا، اس کی بلاغت کا